बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो बात करेंगे कि जो मायानाज सियासतदान थे, पीपल्स पार्टी आज उनसे महरूम हो गई और ख़ुद ही अपने आप को इन्होंने उससे महरूम कर दिया। पीपी ने लतीफ़ खोसा के बाद आज एतजाज़ अहसन साहब की भी जो है बुनियादी रुकनीत मुअत्तल कर दी है और पीपल्स पार्टी के पंजाब के सदर फारूक सईद ने दोनों की रुकनीत मुअत्तल होने की तस्दीक कर दी है और उन्होंने कहा है कि एतजाज़ अहसन और लतीफ़ खोसा जो है वो पार्टी की एग्जेक्टिव कमेटी CEC के भी रुकन हैं, लिहाजा इनको जो है वो मुअत्तल किया जाता है। और ये एक बहुत बड़ा पीपल्स पार्टी अगर समझने में आए तो ये बहुत बड़ा झटका है। एक तो वो बहुत बड़े कानूनदान हैं, माहिर कानून हैं, और दूसरा वो बहुत मंझे हुए सियासतदान भी हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी ने चूँकि नारा तो हम जो कारली भट्टों का लगाते हैं, लेकिन उससे आज महरूम हो गई है। और एक तरफ मैं आपको बताऊं कि जो हमारी हुकूमत है वो एक तरफ तो बहुत बुलंदो बांग दावे कर रही है कि हमने इक़्तिसादी कौंसल बना दी है, बल्कि वज़ीर पेट्रोलियम सदम मलिक ने तो ये भी दावा किया है कि इस कौंसल की तश्कील से पहले ही चंद ममालिक पाकिस्तान में 20 से 25 अरब डॉलर की खतीर सरमायाकारी का वादा कर चुके हैं। ये इनके दावे हैं और उसके बरक्स देखें कि आप हो क्या रहा है मुल्क में। एक तो हम डॉलर के लिए 1 अरब डॉलर के लिए तरले मिनटों पर आ गए हैं IMF के, और हमने सब कुछ उल्टा सीधा होकर देख लिया, लेकिन वो शक्लें देखकर नहीं करते, वो प्लान देख के मामला करते हैं। ये हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हम जो है वो प्लान देने में नाकाम है, क्योंकि नाहलों का टोला बैठा है, 14 जमातें बैठी हैं और एक प्लान सही तरीके से मुरतब नहीं कर सके अभी तक। 14 माह में इन्होंने मुल्क को कहाँ पर ले आए, ये आपके सामने है। इनकी इस नाअहली की वजह से स्टॉक मार्केट में आज 432 पॉइंट की कमी हुई है। IMF के साथ मुआहदे से मुतल्लिक बेयकीनी की वजह से ये स्टॉक मार्केट में कमी हुई है। और दूसरी इनकी कारकर्दगी देख लें कि पाकिस्तान में बराह रास्त गैर मुल्की जो सरमायाकारी है उसमें 21% कमी हुई है। तरसीलात ज़र और बरामदात में कमी के बाद बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी 11 माह के दौरान मई में 21% तक गिर चुकी है। और ये हमारी हालत अब तक बन चुकी है कि हम अपनी कारकर्दगी नहीं ठीक करने के लिए तैयार और अवाम पर बोझ डालते चले जा रहे हैं। आप देख रहे हैं कराची के बिजली सार्फिन से 12 माह तक के लिए ₹1.52 फ़ी यूनिट सरचार्ज वसूल करने की मंजूरी दे दी गई है और ये वज़ीर ख़जाना की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। आप अवाम को दे कुछ नहीं रहे, बिजली आ नहीं रही, 4-4 घंटे 5-5 घंटे मुसलसल लोग जो है बगैर बिजली के बैठे हैं और पैसे आप ऐसे अवाम का खून निचोड़ कर मांग रहे हैं कि जैसे आपने अवाम को बहुत खुशहाल रखा हुआ है। और दूसरी जानिब आप देखें कि इस्तेहकाम ना होने की वजह से ये सारे मामलात हैं, सियासी इस्तेहकाम ना होने की वजह से। और आइंदा आने वाले दिनों में इमरान खान के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। उन्हें किसी न किसी तरीके से ये हुकूमत चाहती है कि वो गिरफ़्तार हों और कोई लंबे अरसे तक के लिए वो उनको जेल में डाला जाए। लेकिन ये अगर जेल में डालते हैं तो इलेक्शन में जाते हैं, फिर भी इनको नाकामी होगी, भारी अक्सरियत से तहरीक इंसाफ जीत जाएगी। ये ख़ुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं और ये इनको अंदाज़ा नहीं है कि ये क्या करने जा रहे हैं। और किसी न किसी तरीके से ये भी चाहते हैं कि इमरान खान बाई रोड बलूचिस्तान का सफ़र करें ताकि उनकी जान को जो ख़तरात हैं वो बढ़ जाए। क्योंकि आपको मालूम है कि कोयटा में इससे पहले आप देखें कि अमीर जमात इस्लामी पर भी हमला हो चुका है और मामला ऐसे इस तरह के हैं। सियासी इस्तेहकाम हमारे पास है कोई नहीं। और अब नूरा कुश्ती का टाइम वैसे शुरू हो चुका है। नूरा कुश्ती आप देखें कि इनको नूरा कुश्ती के खाते वक्त ये सब कुछ सारे मामला इनके इकट्ठे चल रहे हैं। और देखें कि आज वज़ीर आला सिंध ने कहा है जी बिलावल कुछ नहीं है, सिंध को मज़ीद पैसे दिए जाएँ, पैसे इनको देते जाएँ, मुँह भरते जाएँ, ना सिंध की अवाम पे लगना है और ना इस पूरे मुल्क में किसी और जगह लगना है। ये सिर्फ़ और सिर्फ ये एक नूरा कुश्ती अब खेलने की जो तैयारी इन्होंने की है वो ये मुकम्मल किए बैठे हैं कि हमने नूरा कुश्ती खेलनी है। और उनका कहना था कि वफाक ने हमारे कुछ तालमात मंजूर किए हैं और शराबज़दा इलाकों के लिए बजट में इजाफे का फैसला किया है। वज़ीर आला सिंध का कहना था कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी और सूबाई हुकूमत अब भी खुश नहीं है।
اب بھی خوش نہیں ہیں. ان کو کیسے خوش کریں؟ تمام آئینی عہدے سارا کچھ ان کے پاس ہے. وفاقی حکومت ان کی بھی پانچوں گھی میں ہے. صرف جو تیل میں پھینکا گیا ہوا ہے ابلتے ہوئے وہ عوام کو پھینکا گیا ہوا ہے. اور آپ دیکھیں کہ ایک طرف ہمارے ملک میں پیسے نہیں ہیں اور آپ لاہور کی سڑکوں میں دیکھ لیں فٹ پاتھوں پہ جو صحیح ٹائلیں لگی ہیں وہ بھی اکھاڑ کر نئی ٹائلیں لگائی جا رہی ہیں. عوام کو سہولیات دینے کے لیے کچھ نہیں ہے. بھائی عوام نے اس فٹ پاتھ کی ٹائلوں کو کیا کرنا ہے؟ جو صحیح لگی ہیں اس کو آپ اکھاڑ کر دوبارہ لگا رہے ہیں. یہ بھی آپ کو جب یہ حکومتیں نہیں رہیں گی تو آپ کو آنے والے دنوں میں اندازہ ہوگا کیا کیا اسکینڈل آتے ہیں. اور یہ اسکینڈل جب آئیں گے تو لوگ سب کچھ بھول جائیں گے کہ یہ اتنے کم عرصے میں آئے اور کتنا بڑا یہ کام ڈال کر گئے. یہ آپ کو بعد میں ہر چیز کا علم ہوگا. لیکن عوام ہے کہ عوام کو نہ تو سکھ کا سانس آ رہا ہے اور ہماری عوام بھی ویسی ہی ہے کہ دھوپ میں لائنوں میں لگے ہوئے ہیں یوٹیلیٹی سٹورز کے باہر اور کوئی اس شدید ترین گرمی میں کوئی پرسانے حال نہیں ہے. کیا کیا جا سکتا ہے؟ یہ اپنا حق اب استعمال تو کرنا چاہتے ہیں ووٹ کے ذریعے لیکن وہ نظر نہیں آ رہا کہ ووٹ کا حق ان کو دیا جائے گا. آپ دیکھیں کہ تمام آپ کے معاملات جو ہیں وہ کمپیوٹرائزڈ ہیں. آپ کی عدلیہ میں کمپیوٹرائز سسٹم ہے, بایو میٹرک ہوتا ہے. آپ کے تمام اداروں میں بایو میٹرک ہوتا ہے. ہر چیز میں کمپیوٹرائز سسٹم چل رہا ہے. لیکن ایک عوام کو جو ووٹ کا حق تھا کمپیوٹرائز سلسلے کے ذریعے جو دینے کا وہ انہوں نے انڈو کر دیا, انہوں نے ختم کر دیا کہ عوام کو معلوم نہیں ہے. عوام کہیں بھی جاتی ہے تو بایو میٹرک کے ذریعے سارے معاملہ چلتے ہیں. بینکنگ سسٹم آپ کا بایو میٹرک ہے. تمام ادارے آپ کے تقریباً جو ہیں وہ کمپیوٹرائزڈ ہیں. لیکن عوام کو چونکہ چوری کرنی ہوتی ہے, ووٹ چوری نہیں ہو سکے گا اس میں, اس لیے عوام کو یہ حق نہیں دینا انہوں نے. یہ بھی ایک مسئلہ ہے. عوام کے مسائل پر کوئی بھی آپ بات کر لیں, یہ عوام کو جب کوئی بھی مسئلہ ہوگا اس کو ان کا حق دینا ہوگا تو ان کے پاس بے شمار ہیلے بہانے موجود ہیں اور یہ ہیلے بہانے کرتے ہیں. اور ہمارے ملک میں اس ٹائم جو صورتحال ہے, جو ہم جس $1 ارب یا $2 ارب کے لیے ہم ترلے منتیں کر رہے ہیں, ہم نے اپنے اوورسیز پاکستانیوں کو ناراض کر کے اس اور مزید اپنے مسائل جو ہیں وہ گمگیر کر لیے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں نا کہ جب آپ کی ترسیلات زر اور برآمدات دونوں میں کمی ہو چکی ہے. آپ دیکھیں کہ ترسیلات زر جو آپ کو باہر سے پیسے بھیجتے تھے وہ پیسے آنے تقریباً آپ کے کتنے کم ہو چکے ہیں. اور یہ تو اب عید کے دن ہیں, آئندہ عید کے دنوں میں لوگ قربانی کے لیے پیسے بھیجتے ہیں. آئندہ آنے والے دنوں میں جب آپ لوگوں کے بارے میں ایسی پاکستانیوں کے بارے میں جو باہر بیٹھے مزدوری کرتے ہیں اپنے یہاں پر عزیز و اقارب کو چیزیں بھیجتے ہیں, پیسے بھیجتے ہیں, جب آپ کو ان کے بارے میں یہ الفاظ استعمال کریں گے. اور دوسرا جو ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کا ریٹ کچھ اور ہے اور انٹر بینک میں جو ڈالر کا ریٹ وہ کچھ ہو رہا ہے. جب ایک بندے کو $1 کے پیچھے 25-30 روپے زیادہ مل رہے ہوں گے تو وہ پاگل ہے کہ وہ آپ کی لیگل چینل کے ذریعے پیسے بھیجے گا. آپ کو تو چاہیے تھا کہ سیم ریٹ رکھتے تاکہ کم از کم جو پیسے وہ بھیج رہے ہیں. اور دوسرا آپ جلدی پر تیل کا کام کرتے ہیں. ہمارے جو وفاقی وزراء ہیں وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کر اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں جیسے صرف محب وطن یہی ہیں, باقی ساری عوام جو ہے وہ غدار ہے اور ساری عوام جو ہے وہ ملک کی دشمن ہے. یہ ایک انوکھے ہیں لاڈلے کہ یہ ہر حوالے سے آپ دیکھیں کہ غریب آدمی اس کو جیل ہوتی ہے یا وہ جیل میں اس کو جیل میں کچھ چھوٹی سی چوری میں ڈال دیا جاتا ہے. جنہوں نے اربوں کے ڈاکے ڈالے ہوتے ہیں وہ سیٹوں پر آ کر بیٹھ جاتے ہیں. ان میں سے بے شمار لوگ ایسے ہیں جن پر کرپشن کے بہت بہت بڑے الزامات ہیں, لیکن یہ اس پر نہیں اور نہ اس پر بات کرتے ہیں نہ ہی یہ قانون سازی. آپ دیکھیں نا کہ عدالتوں کی باتیں نہیں مانی جاتی, عدالتیں ضمانتیں دیتی ہیں, عدالتوں کی بات نہیں ماننے کے لیے تیار. آئین کہتا ہے کہ 90 دن میں انتخابات کرائے جائیں, وہ انہوں نے نہیں کرائے. ہر قسم کی یہ جو ہے قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور بلکہ قانون کو مان ہی نہیں رہے. تو کیسے بیرونی سرمایہ کاری آئے گی؟ جو مصدق ملک صاحب نے دعویٰ کیا ہے 20 سے 25 ارب ڈالر کی خطیر رقم, وہ بیوقوف ہیں. جس ملک میں آپ اپنی عدالتوں کی بات نہ مانتے ہو کوئی بندہ آپ کے ملک میں سرمایہ کاری کرے گا؟ یہ ممکن نہیں ہے. اور دوسری جانب ہم نے یہ کہا کہ ہمارے پاس سیکورٹی کے مسائل ہی بہت زیادہ ہیں تو سرمایہ کار تو تحفظ مانگتا ہے.
ہم الیکشن نہیں کروا سکتے، ہمارے پاس سیکورٹی کے مسائل بہت زیادہ ہیں، تو کیسے وہ سرمایہ کاری کرے گا؟ یہ کامن سینس کی بات ہے، لیکن یہ لوگ صرف اپنے ذاتی مفادات کی خاطر اس ملک کے ساتھ جو کر رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ خیر ہی کرے، اس ملک کو کہ وہ بہتری کی طرف لے کر جائے، لیکن یہ رول آف لا، قانون کی بالادستی جب تک قائم نہ ہوگی اس وقت تک یہ ایسے ہی رہے گا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔